جناب فیضان منگلوری صاحب جو ہمیشہ سے بہت ہی آسان اور سہل لفظوں میں حقیقتوں کو پیش کرنے کا ہنر رکھتے ہیں. الحمدللہ آج پوری دنیا میں ان کے مصرے، ان کے اشعار اور ان کے کلام جو ہیں بڑی محبتوں کے ساتھ سنے جا رہے ہیں اور خوب پذیرائی حاصل کر رہے ہیں. آپ کا مہمان شاعر فیضان منگلوری صاحب تشریف لا چکے ہیں. آپ بابا سے بلند نعرہ صلوات ارشاد فرمائیں. مبارکباد پیش کرتا ہوں اور پھر آپ کی سب امید کے میں نے حاضر کو کچھ اس بڑا تشریف فرمایا ایک بار ہے شاعر صاحب بہت اچھی شاعری ہے اس نے ماہ بنا دیا آپ نے ایک بار ہے دو بار ہے سو بار ہے عباس ایک بار ہے دو بار ہے سو بار ہے عباس ہم کو تیرے پرچم سے بہت پیار ہے عباس ہم کو تیرے پرچم سے بہت پیار ہے عباس یہ سوچ کے رکھتے ہیں تیرے در پر جبینے قدموں میں تیرے وقت کی رفتار ہے عباس قدموں میں تیرے وقت کی رفتار ہے سلام تجھ پہ علمدار کربلا عباس سلام تجھ پہ علمدار کربلا عباس کہا گیا تجھے ارمان فاطمہ عباس کہا گیا تجھے ارمان فاطمہ عباس اٹھا کے گود میں حیدر نے تجھ کو چوم لیا اور اس کے بعد تیرا نام رکھ دیا عباس اٹھا کے گود میں حیدر نے تجھ کو چوم لیا اور اس کے بعد تیرا نام رکھ دیا عباس جلالِ فاتح بدر و حنین کے وارث ہے قسم دم جو کرے تیرا سامنا عباس جلالِ فاتح بدر و حنین کے وارث ہے قسم دم جو کرے تیرا سامنا عباس تیری مدرس نے یہاں سے عرض کرتا ہوں تیری ہر سانس تھی مصروفِ عبادت عباس ہو جائے گا وقت سے انشاءاللہ محظوظ ہوں گے تیری ہر سانس تھی کیفی صاحب دعائیں چاہتا ہوں مطلع کے لئے تیری ہر سانس تھی مصروف عبادت عباس آخری وقت بھی کی شہ کی زیارت عباس ہر سانس تھی مصروف عبادت عباس تیری ہر سانس تھی مصروف عبادت عباس آخری وقت بھی کی شہ کی زیارت عباس تجھ کو لڑنے کی اجازت جو کہیں مل جاتی وقت سے پہلے ہی آ جاتی قیامت عباس حسار تھی مصروف عبادت عباس آخری وقت بھی کی شہ کی زیارت عباس تجھ کو لڑنے کی اجازت جو کہیں مل جاتی وقت سے پہلے ہی آ جاتی قیامت عباس لہو میں ڈوبی ہوئی داستان چھوڑ گیا وہ اپنے فتح و ظفر کے نشان چھوڑ گیا سلسلے میں شعر پڑھاؤں ملاحظہ فرمائے وہ اپنے فتح و ظفر کے نشان چھوڑ گیا نہ بول پائے گا حرملہ قیامت تک زبان کاٹ کے بے زبان چھوڑ گیا ماشاءاللہ اللہ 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 اللہ
سیسی کا اپنا ایک خاصتا ہے مزاج ماشاءاللہ وہ الگ بات ہے کہ چھوٹی چھوٹی بستیوں میں یہاں سے زیادہ مجمع رہتا ہے اور اتنی بھری ہوئی بستی میں چھوٹی چھوٹی بستیوں سے کم مجمع ہے صلی اللہ علیہ وسلم محمد و علیہ وسلم مگر سلمان یہ دولے حاضر کا اعتقاد ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ جزاک اللہ کہہ دوں کہ جتنے بھی ہیں وہ کریم حسن ہاں ماشاءاللہ کہ نمو میں ڈوبی ہوئی داستان چھوڑ گیا وہ اپنے فتح و ظفر کے نشان چھوڑ گیا نہ بول پائے گا حرمنا قیامت تک زبان کاٹ کے ایک بے زبان چھوڑ گیا خدا کے نام پہ چھوڑا تھا جس نے گھر اپنا وہ اپنے نام کے لاکھوں مکان بس قلم مدحت غازی میں اٹھانا ہوگا ماشاءاللہ ہاتھ جوڑے بھیا
साहिब भाई आपने तस्वीर पेश की मैं भी प्रणाम करता हूं बस कदम मिसर दे गाजी में उठाना होगा हाथ जोड़े हुए लफ्जों का खजाना होगा तुम हो अब्बास के शहदाई तो ये याद रहे अपने लूटे हुए भाई को मनाना اپنے روٹھے ہوئے القمہ مدح حاضر جناب عباس کو سلام کرتے ہوئے القمہ دعائیں چاہتا ہوں اپنے روٹھے ہوئے میری طرح متوجہ ہو جائیے بہت تین کی میری نظر میں شعر نظر کرتا ہوں دعا چاہتا ہوں آپ سے القمہ دیکھ لیا تو نے 72 کا مزاج کیا کہنے ہیں بابا القمہ دیکھ لیا تو نے 72 کا مزاج اب جہاں پیاس بلائے تجھے جانا ہو ہاتھ ہر ظلم کی بیعت سے اٹھانا ہوگا بے شک ہاتھ ہر ظلم کی بیعت سے اٹھانا ہوگا میں نے کسی وجہ سے انتخاب کیس کلام کا اور یہ بھی ایک شعر نظر کرتا ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ وہ شعر تازے بالکل پڑھنا ہے مجھے نظر کرتا ہوں کہ ہاتھ ہر ظلم کی بیعت سے اٹھانا ہوگا ہاتھ ہر ظلم کی بیعت سے اٹھانا ہوگا مقصد حضرت شبیر سنانے کے لیے جو بہت دور ہے ان کو بھی بلانا ہوگا جو بہت دور ہے ان کو بھی بلانا ہوگا جو بہت دور ہے ان کو بھی بلانا ہوگا ایک مرتبہ میری جلدی سے بات پڑھیں بہت اعتماد اور یقین کے ساتھ یہ پڑھ رہا ہوں مجھے نوغان سعادات پر پڑھنا تھا بہرحال قبلہ نے مجھے استادوں کی فہرست میں رکھ دیا نہیں آپ استاد ہیں کیا کیا نظر کرتا ہوں یہ چار مصرے اس کی تمہید کے لیے نظر کرتا ہوں رحمان خاص طور پر مطلع نظر کرتا ہوں رحمان کے سینا کی نوک پا قرآن سنا رہے ہیں حسین سنا کی نوک پا دوسرا مصرع دلیل کے ساتھ سنا کی نوک پا قرآن سنا رہے ہیں حسین سنا کی نوک پا قرآن سنا رہے ہیں حسین شہید مرتا نہیں ہے بتا رہے ہیں حسین سنا کی نوک پا قرآن سنا رہے ہیں حسین شہید مرتا نہیں ہے بتا رہے ہیں حسین مدینے والوں سے کہہ دو کہ چھوڑیاں بڑھ لے علی کے شیر کا صدقہ لٹا رہے ہیں مدینے والوں سے علی کے شیر کا صدقہ لٹا رہے ہیں حسین یہ دو تین شیر اور مطلب پیش کرتا ہوں مٹانے آئے تھے خصوصی توجہ کے ساتھ مٹانے آئے تھے جو صبر کو گمان کے ساتھ مٹانے آئے تھے سند ہے میرے لیے مطلب پہنچانا چاہیے انشاءاللہ سیرسی سادات پہ میں پڑھ رہا ہوں مجھے فخر ہے نظر کرتا ہوں بلا کسی تمہید کے نظر کرتا ہوں مٹانے آئے تھے جو صبر کو گمان کے ساتھ وہ خالی ہاتھ گئے دوڑ کر تھکان کے ساتھ مطلب کی پذیرائی ہونی چاہیے تھی بارہ شیر نظر کرتا ہوں وہ خالی ہاتھ گئے لوٹ کر تھکان کے ساتھ
جنہوں نے فاطمہ زہرا کا گھر جلایا تھا جنہوں نے فاطمہ زہرا کا گھر جلایا تھا اڑا کے لے گئی ان کو ہوا مکان کے ساتھ جنہوں نے فاطمہ زہرا کا گھر جلایا تھا اڑا کے لے گئی ان کو ہوا مکان کے ساتھ اڑا کے لے گئی ان کو ہوا مکان کے ساتھ علی کے نام کی تسبیح پڑھتا رہتا ہوں زمین پہ رہ کے بھی رہتا ہوں آسمان کے ساتھ زمین پہ رہ کے بھی رہتا ہوں آسمان کے ساتھ زمین پہ رہ کے بھی رہتا ہوں آسمان کے ساتھ قبول ہو نہیں سکتی نمازیوں کی نماز قبول ہو نہیں سکتی نمازیوں کی نماز علی کا ذکر نہ ہوگا اگر اذان کے ساتھ میں نعرہ لگاتا ہوں دونوں ہاتھ بلند کر کے آمد کی ثبوت دیجئے میں پیشکانی کر رہا ہوں جناب کیفی صاحب نے بھی اور سلیم صاحب نے تمام شعبہ کی اسی اعتبار سے نعرہ حیدری نیا کلام ہے یہاں پڑھ لوں گا تو ذرا سی حوصلہ افزائی ہو جائے گی نظر کرتا ہوں کہ مٹانے آئے تھے جو صبر کو گمان کے ساتھ وہ خالی ہاتھ گئے لوٹ کر تھکان کے ساتھ جنہوں نے فاطمہ زہرا کا گھر جلایا تھا اڑا کے لے گئی ان کو ہوا مکان کے ساتھ اڑا کے لے قبول ہو نہیں سکتی نمازیوں کی نماز علی کا ذکر نہ ہوگا اگر اذان کے ساتھ شعر سنے گا تشریف لائیے حضرت ہمارے مہمان عزیز طلعہ حیدریان جتے ہیں جو رکھ کے سیکرٹری محترم جناب محمود عباس صاحب اور انہی کے ساتھ ساتھ علاقات محترم جناب شجر عباس صاحب نوامہ سے تشریف لا چکے ہیں انتہائی جذبہ اور انتہائی حوصلہ پیدا کرنے والی یہ شخصیات شجر بھائی ادھر تشریف لے آئے ہمارے محترم موزی شجر عباس صاحب تشریف لا رہے ہیں آپ اپنے مہمانوں کے استقبال میں بابا سے بلند نہ رہے سلوات پیش آپ کو جب ہم علی کے جہاں سے یہ کلام ٹی وی میں دو شعر نظر کرتا ہوں جو مقام پڑھ رہے ہیں جب ہم علی کے دار کے دربار تک گئے ایسا لگا کہ خود کے در ایسا لگا کہ خود کے سردار تک گئے ایسا لگا کہ سلیم بھائی جی میں سامنے سن ایسا لگا کہ خود کے سردار تک گئے میری طرف متوجہ یہ میں کلام وہیں سے پیش کروں گا ایسا لگا کہ خود کے سردار تک گئے ایسا لگا کہ خلد کے سردار تک گئے ایک ناتواں نے ان کو شفا یاب کر دیا ایک ناتواں نے ان کو شفا یاب کر دیا لے کر دعا جو عابد بیمار تک گئے لے کر دعا جو عابد بیمار تک گئے ان کی شہادتوں کو بھلایا نہ جائے گا اپنے گلے سجا کے جو تلوار تک گئے مٹانے آئے تھے جو صبر کو گمار کے ساتھ آپ کی توجہ چاہتا ہوں کہ وہ خالی ہاتھ گئے لوٹ کر تھکان کے ساتھ جنہوں نے فاطمہ زہرا کا گھر جلایا تھا اڑا کے لے گئی ان کو ہوا مکان کے ساتھ علی کے نام کی تسبیح پڑھتا رہتا ہوں زمین پہ رہ کے بھی رہتا ہوں آسمان کے ساتھ زمین پہ رہ کے بھی رہتا ہوں آسمان کے ساتھ قبول ہو نہیں سکتی نمازیوں کی نماز علی کا ذکر نہ ہوگا اگر اذان کے ساتھ گلا کٹا کے بھی جاری ہے کلمہ توحید حسین اپنی حسین نو کے سنا پر ہے اپنی شان کے ساتھ گلا کٹا کے بھی جاری ہے کلمہ توحید حسین اپنی حسین نو کے سنا پر ہے اپنی شان کے ساتھ حسین نو کے سنا پر ہے اپنی شان کے ساتھ بہت آہستہ سے پڑھتا ہوں ہر ایک درد کی منزل سے مسکراتا ہوا ہر ایک درد کی منزل سے مسکراتا ہوا گزر گیا ہے کوئی سخت امتحان کے ساتھ ہر ایک درد کی منزل سے مسکراتا ہوا
گزر گیا ہے کوئی سخت امتحان کے ساتھ بتا رہا ہے جلوسوں میں اس کا گہوارہ بتا رہا ہے یہ عزاداری سے پہچانی جاتی ہے بستی بتا رہا ہے جلوسوں میں اس کا گہوارہ کھڑے ہوئے ہیں بہت لوگ بے زبان کے ساتھ وہ چیز کو دیکھ کے یوسف نے سر جھکایا ہے وہ جس کو دیکھ کے یوسف نے سر جھکایا ہے غضب کا حسن ہے لیلہ تیرے جمال کے ساتھ غضب کا حسن ہے لیلہ تیرے جمال کے ساتھ تمام نبیوں کی محنت کا وزن تھامے ہوئے آخری شعر سنے گا تمام نبیوں کی محنت کا وزن تھامے ہوئے یہ کون جاتا ہے کاٹوں پہ اطمینان کے ساتھ ارے درد کی منزل سے مصطفیٰ گزر گیا ہے کوئی سخت امتحان کے ساتھ بتا رہا ہے جلوسوں میں اس کا گہوارہ کھڑے ہوئے ہیں بہت لوگ بے زبان کے ساتھ کوئی بھی طور ہو فیضان تم نہ گھبرانا مگر یہ یاد رہے رہنا قدردان کے ساتھ سبحان اللہ یہی خاصہ ہے آپ کا جو سننے کا ہے وہی پورا امتیاز ہے جس طریقے سے آپ سنتے ہیں حضرت ہمارے مہمان حضرت یہاں تشریف لا رہے ہیں ہم تہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں بے پناہ مصروفیت کے باوجود یہاں تشریف لا رہے ہیں اور عزت ادا کر رہے ہیں میں ماتم ڈاکٹر اقرار صاحب سے التماس کرتا ہوں تشریف لائیں اور اپنے مہمانوں کی گلپوشی فرمائیں جناب ڈاکٹر اقرار زیدی صاحب تشریف لا رہے ہیں مہمانوں کی گلپوشی کے لیے آپ ہزار بابا سے بلند نعرہ صلوات کی شرط فرمائیں التماس کی جاتی ہے ڈاکٹر صاحب تشریف لا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب نے اسٹیج اتنا اونچا بنا دیا ہے کہ یہاں سے سلامات پڑھیں محمد الحمدللہ اسی طریقے
طریقے سے آپ پذیرائی فرماتے رہے ہیں اور اسی طریقے سے آپ اس قوم کی خدمت ان جگہوں کے ذریعے کرتے رہے ہیں اس لیے کہ اگر ان جگہوں کا صحیح حق ادا ہو جائے تو ہر بستی میں کم سے کم ایک پرائمری اسکول کھل سکتا ہے نعرہ حیدری ادا کرتے ہیں اپنے محترم جناب محمد عباس صاحب کا اور حضرت اسی کے ساتھ انتہائی بہت ہی مخلص اور ہمیشہ قوم کی فلاح و سلام میں پیش پیش رہنے والے شجر عباس صاحب الحمدللہ دعا کیجئے الحمدللہ پوری بستی میں پیش پیش رہا کرتے ہیں اور انسان آپ کی دعائیں شامل حال رہیں گی تو پر امید ہے اور یہ سمبھاوت امیدوار ہیں چہرے میں التماس کی جاتی ہے شجر عباس صاحب سے تشریف لائیں اور ہمارے محترم ڈاکٹر اقلاص صاحب تشریف لائیں بڑی معذرت آنے جانے میں دقت ہو تو آپ سے آپ اشارہ فرمائیں اگر مجمع کے پیچھے بیٹھیں گے تو یہ جو آگے شاعر ہیں کہ دل تو ویسی بیٹھ جائے گا اگر ماشاءاللہ اتنے اچھے سننے والے جو نمائندہ ہی کر رہے ہیں بہترین شاعر ہیں بہترین ناظم ہیں بہترین خطیب ہیں اگر یہ پیچھے بیٹھیں گے تو شاعر آگے ویسی بیٹھ جائیں گے صلوات پڑھیں محمد والے یہ میں ہی شکریہ ادا کر رہا ہوں جو آپ سمجھ گئے صلوات پڑھیں محمد والے آواز بلند نعرہ صلوات سبحان اللہ ماشاء اللہ بالکل اب ہم جیسا طالب علم دو چار الفاظ اگر آپ کے گوش گزار کریں تو اس سما تراشی ہوگی بہترین شعرا یہاں تشریف فرما ہے اور حسین ترین گلدستہ یہ مجمع کی شکل میں سج چکا ہے میں میر امیر صلی اللہ مقامہ کی ایک بیت آپ کے گوش گزار کرتا ہوں میں جانتا ہوں کہ جہاں اتنے اچھے سننے والے ہوں وہاں ہم جیسا دو چار لفظ بیان کرنے والا بھی دو چار مصروف نہیں اٹھے گا لیکن آپ سے زیادہ کیا ہے میرے موضوع صدا تشریف فرما ہے اسی اعتماد کے ساتھ کہ سرسی میں ہے واقع دو میں سے سنیے میر علی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صاحبان مدر تشریف فرما ہے مولا عباس کی مناسبت سے اور مولا عباس کی شان اقدس میں اس جج نے اور مسئلہ کا انعقاد اور اہتمام کیا جاتا رہا ہے 42 بد اور ہیں اور انشاءاللہ یوں ہی یہ سلسلہ جاری اور ساری رہے گا پورا ایک منظر ہے پورا ایک واقعہ ہے پوری ایک کیفیت ہے مجھے مزید تشریح نہیں کرنی صاحبہ نے ان وقت تشریح فرما ہے میر انیس فرماتے ہیں سب تک کسی پہ ہم نہیں کرتے لڑائی میں دوسرا حصہ سنیے گا سب تک کسی پہ ہم نہیں کرتے لڑائی میں بس کہہ دیا کہ پاؤں نہ رکھنا ترائی میں سبقت کسی پہ ہم نہیں کرتے سبقت کسی پہ ہم نہیں کرتے لڑائی میں بس کہہ دیا بس کہہ دیا کہ پاؤں نہ رکھنا کیا حفظ مراتی بحث خان وعدے کے سبحان اللہ ایک طرف افغان کی فوج ایک طرف یہ اللہ کی فوج ایک طرف یہ مٹانے والے ایک طرف یہ بکواس کرنے والے ایک طرف یہ اندھیرے کی پیدوار ایک طرف یہ نور علی نور اب یہ پورا منظر ہے حفظ مراتی دو میں سے سنیے بابا میرا میرا نیس فرماتے ہیں بزبان جناب قاسم میرے مولا نے ارشاد فرمایا کہیے تو نیزہ بازوں کو ہم دیکھ بھال لیں ہائے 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 کہیے تو نیزہ بازوں کو ہم دیکھ بھال لیں آنکھیں کوئی چڑھائے تو تیوری نکال میں نے مصرع ذہن میں تھا لیکن بدل کے پڑھا ہے لفظوں کے ساتھ کیوں اس لیے کہ ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے اور بزرگوں کو دیکھا ہے تیرے حیدر کے مقابل جو بھی آیا سر سمیت ہو گیا منظر سے غائب اپنے بس
وہ تو کہیے چھوڑ دی اونٹوں نے قمبر کی مہار. بالکل اسی طریقے سے پڑھا. لیکن کیا ہے, صرف بیٹھنا ہی کمال نہیں, صرف سر کا ہلانا ہی کمال نہیں, جسم کے ساتھ ذہن بھی ہے نہیں, لیکن کیا ماشاء اللہ تیرے حیدر کے مقابل جو بھی آیا سب سمے ہو گیا منظر سے تمام کیفیت. وہ تو کہیے چھوڑ دی امبر میں اونٹوں کی مہار, ورنہ کہہ دیتے ابھی لے جائیں ماشاء اللہ سبحان اللہ. یہ چھلکتے ہوئے صاحب ہیں ایسے ہی تھوڑی مانتے ہیں, کہیے تو میں سب بازوں کو ہم دیکھ بھال لیں, بھی کوئی چڑھائے تو فن کی دہلیز پہ فنکار نے دم توڑ دیا. فن کی دہلیز پہ فنکار نے دم توڑ دیا, نام عباس لکھا اور قلم توڑ دیا. نام عباس لکھا اور قلم توڑ دیا. قوم عباس علمدار حسینی, تاجدار وفا, آفتاب کربلا, دعا جناب سیدہ, دیگر شباب, علی کا شیر, حسین کا دل, فرزند فاطمہ, یادگار حمزہ, ماہ محبہ, ام مریم کا چاند, محافظ اسلام, ناصر ایمان, قدیل فرحان, پیاسے بچوں کا سہارا, حسینی فوج کا سپہ سالار, میر عزیز فرماتے ہیں الفت میں ہی حیا رہی, مہر و وفا رہی, طاعت میں ہی وقار رہی, اتقا رہی, بخشش میں ہی عطا رہی, جود و صفا رہی, حیبت میں ہی جلال میں ہی دبدبا رہی. نوجوانوں کا فریضہ یہ بنتا ہے کہ بزرگوں نے جو ہمارے سپرد کیا ہے اگر ہم اس میں اضافہ نہیں کر سکتے تو اس میں کمی ہی نہ ہو. الحمدللہ یہ محفل کوئی رسم و رواج کا نام نہیں ہے, یہیں سے عبرانہ انداز میں اثر ہوتا ہے, یہیں سے حق اور باطل کی جو شاہراہیں وہ الگ الگ ہوتی ہیں, ان سے وابستہ رہیں, آپ معراج پاتے رہیں گے, فرمان چڑھتے رہیں گے, اس شرط کے ساتھ جو حق بنتا ہے محفلوں کا حق ادا کرتے رہیں گے. تو میں معذرت چاہتا ہوں, انشاءاللہ سلسلہ شعرا کی شکل میں جاری اور ساری رہے گا. نوجوان شاعر ماشاءاللہ بہترین شعر کہتے ہیں اور اسی طریقے سے ادائیگی کا حسن رکھتے ہیں. سلمان جارچینی صاحب سے التماس کی جاتی ہے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں. اور بعد میں موالیانہ حیدر کلا ذرا دونوں ہاتھ بلند کر کے پوری طاقت و توانائی کے ساتھ نعرہ اہل ادب موالیان حیدر کربلا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سب سے پہلے میں آپ سبھی حضرات کی خدمت بابرکت میں اس جشن بابرکت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دیکھیے گا گفتگو آغاز کرتا ہوں چار مصروں سے, وفاداری, شجاعت, صبر, استقلال اور ہمت. وفاداری, شجاعت, صبر, استقلال اور ہمت, یہ سب بیدار ہو انسانوں کو احساس کہتے ہیں. کہ وفاداری, شجاعت, صبر, استقلال اور ہمت, وفاداری, شجاعت, صبر, استقلال اور ہمت, یہ سب بیدار ہو انسان میں تو احساس کہتے ہیں. تو نماز شب میں خالق سے جسے مانگے علی مولا, خدا کی اس عطا خاص کو عباس کہتے ہیں. خدا کی اس عطا خاص کو عباس کو دیکھے کہ گونجی زمین سے تا و فلک ایک ہی صدا, گونجی زمین سے تا و فلک ایک ہی صدا,
حیدر کے گھر میں آ گئے عباس با وفا کہ اونچی زمین سے تاپا فلک ایک ہی صدا حیدر کے گھر میں آ گئے عباس با وفا جبریل نے فلک پہ قصیدہ یہی پڑھا جبریل نے فلک پہ قصیدہ یہی پڑھا ارے شبیر نے وفا کا کاس کہا ہے حیدر نے جس کو پیار سے عباس کہا ہے شبیر نے وفا کا کاس کہا ہے حیدر نے جس کو پیار سے عباس کہا ہے کون عباس وہ عباس جو حیدر کررار کی آغوش میں پھلا جو حیدر کررار کی آغوش میں پھلا جو فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا ہے صلہ کہ جو حیدر کررار کی آغوش میں پھلا جو فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا ہے صلہ جو آئے تطہیر کے حصار میں رہا جو آئے تطہیر کے حصار میں رہا شبیر جس کو دیکھ کے کہتے ہوں مرحبا شبیر جس کو دیکھ کے کہتے ہیں مرحبا تو جس نے کٹا کے بازو جہاں کو بتا دیا جس نے کٹا کے بازو جہاں کو بتا دیا کربلا میں ظلم کا چہرہ دکھا دیا جس نے کٹا کے ظلم جہاں کو بتا دیا جس نے کٹا کے ظلم صلوات پڑھے محمد و آل محمد اب سنے کے گھر چلا شہ کی طرف باطل کا رستہ چھوڑ کر شیر سنیے گا کہ ہر چلا پہلی مرتبہ آپ لوگ اس سماعتوں کے نظر آ رہا ہوں دیکھیں توجہ کے ساتھ سنیں کہ ہر چلا شہ کی طرف باطل کا رستہ چھوڑ کر ایک اجالا تھا چلا آیا اندھیرا چھوڑ کر ہر چلا شہ کی طرف باطل کا رستہ چھوڑ کر ہر چلا شہ کی طرف باطل کا رستہ چھوڑ کر ایک اجالا تھا چلا آیا اندھیرا چھوڑ کر تو جب سنی شبیر کی مقتل سے حلمیر کی صدا قتل گہ میں آ گیا پیشین جھولا چھوڑ کر جب سنی شبیر کی مقتل سے حلمیر کی صدا جب سنی شبیر کی مقتل سے حلمیر کی صدا قتل گہ میں آ گیا قتل گہ میں آ گیا پیشین جھولا چھوڑ کر تو شام کے دربار کو زینب نے زخمی کر دیا شام کے دربار کو زینب نے زخمی کر دیا بس کمالِ صبر سے بیکارِ خطبہ چھوڑ کر کہ شام کے دربار کو زینب نے زخمی کر دیا بس کمالِ صبر سے بیکارِ خطبہ چھوڑ کر تو اس طرح آواز کو لہجے میں رکھا آپ نے اس طرح آواز کو پردے میں رکھا آپ نے لے لیا بابا کا لہجہ اپنا لہجہ چھوڑ کر میرے بھائی اب بیداروں کے سن لیجئے گا آپ لوگ سلامت رہے بیداروں کے سن کے ہٹ گیا اور جب یہ دیکھا تشنگی کا ہے سرے نیزہ سفر جب یہ دیکھا تشنگی کا ہے سرے نیزہ سفر ہٹ گیا خود شرم سے پانی برستا چھوڑ کر جب یہ دیکھا تشنگی کا ہے سرے نیزہ سفر جب یہ دیکھا تشنگی کا ہے سرے نیزہ سفر ہٹ گیا خود شرم سے پانی بھی رستہ چھوڑ کر تو اشک غم کا اس قدر عصمت سے گہرا ربط ہے اشک غم کا اس قدر عصمت سے گہرا ربط ہے آنسو جاتے ہی نہیں رومال زہرا چھوڑ کر آنسو جاتے دیکھیں صلوات پڑھے محمد و آل محمد دیکھیں لگا کہ نعرہ حیدر جتا دیا جائے لگا کہ نعرہ حیدر جتا دیا جائے لہو گر پاک بدن کا دکھا دیا جائے لگا کہ نعرہ حیدر جتا دیا جائے لہو ہے پاک بدن کا دکھا دیا جائے زمانے بھر سے اندھیروں کو دور کرنے کو زمانے بھر سے اندھیروں کو دور کرنے کو چلو چراغ محمد جلا دیا جائے زمانے بھر سے اندھیروں کو دور کرنے کو زمانے بھر سے اندھیروں کو دور کرنے کو چلو چراغ محبت جلا دیا جائے تو ضمیر بیچ دے اپنا جو چند سکوں میں ضمیر بیچ دے اپنا جو چند سکوں میں ضمیر بیچ دے اپنا جو چند سکوں میں تو ایسے شخص کو دل سے بھلا دیا جائے ضمیر بیچ دے اپنا جو چند سکوں میں تو ایسے شخص کو دل سے بھلا دیا جائے تو بچا رہے ہیں جو اپنی فدا کے چوروں کو بچا رہے ہیں جو اپنی فدا کے چوروں کو تو ان کے ساتھ میں ان کو بٹھا دیا جائے بچا رہے ہیں جو ابھی فدا کے چوروں کو بچا رہے ہیں جو ابھی فدا کے چوروں کو
تو ان کے ساتھ میں ان کو بٹھا دیا جائے تو ہم اتحاد بھی کر لیں گے آپ سے لیکن ہم اتحاد بھی کر لیں گے آپ سے لیکن مزار سیدہ پہلے بنا دیا جائے ہم اتحاد بھی کر لیں گے آپ سے لیکن ہم اتحاد بھی کر لیں گے آپ سے لیکن مزار سیدہ پہلے بنا دیا جائے وہ دیکھے بہت قریب ہے فصلِ عزا عزادارو بہت قریب ہے فصلِ عزا عزادارو چلو حسین کا پرچم سجا دیا جائے کہ بہت قریب ہے اور دیکھے مانے وحدت کو سجدوں کے جو کثرت ہو گئی مانے وحدت کے سجدوں کو جو کثرت ہو گئی ہستی سجاد ساجد سے عبادت ہو گئی ہستی سجاد ساجد سے عبادت ہو گئی تو آگئے جب قبر میں مولا میری امداد کو آگئے جب قبر میں مولا میری امداد کو ہے مجھے پورا یقین میری شفاعت ہو گئی آگئے جب قبر میں مولا میری امداد کو آگئے جب قبر میں مولا میری امداد کو ہے مجھے پورا یقین میری شفاعت ہو گئی تو سوچ کر سویا ہتام روضہ شبیر کو سوچ کر سویا ہتام روضہ شبیر کو کربلا کی خام میں مجھ کو زیارت ہو گئی سوچ کر سویا ہتام روضہ شبیر کو سوچ کر سویا ہتام روضہ شبیر کو کربلا کی خام میں مجھ کو زیارت ہو گئی تو اب نہ کوئی شمر ہوگا اور نہ کوئی ہرمگا اب نہ کوئی شمر ہوگا اور نہ کوئی ہرملا کربلا کے دشت میں ایسی کرامت ہو گئی اب نہ کوئی شمر ہوگا اور نہ کوئی ہرملا کربلا کے دشت میں ایسی کرامت ہو گئی تو شیخ تو محروم ہے نادے علی کے ورد سے شیخ تو محروم ہے نادے علی کے ورد سے شومی قسمت سے یہ تیری مصیبت ہو گئی شیخ تو محروم ہے نادے علی کے ورد سے شیخ تو محروم ہے نادے علی کے ورد سے شومی قسمت سے یہ تیری مصیبت ہو گئی تو آئے تھے جو در جلانے آپ کا اے سیدہ آئے تھے جو در جلانے آپ کا اے سیدہ نسل ایسے لوگوں کی دنیا سے رخصت ہو گئی آئے تھے جو در جلانے آپ کا اے سیدہ آئے تھے جو در جلانے آپ کا اے سیدہ نسل ایسے لوگوں کی دنیا سے رخصت ہو گئی نسل ایسے لوگوں کی دنیا سے رخصت ہو دیکھ کر عابد کو سجدوں کو یہ خالق نے کہا دیکھ کر عابد کے سجدوں کو یہ خالق نے کہا اور بھی سجاد سے روشن عبادت ہو گئی صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر مصرح ہوا تھا کہ میرے خالق نے میرے دل میں ولایت آخری شعر ہے جیسے دل چلے سن لیجئے گا ماشاءاللہ ولایتی مجمع ہے کہ میرے خالق نے میرے دل میں ولایت رکھ دی تو سنیے کہ جو شفاعت کی تھی صورت جو شفاعت کی تھی ضامن وہی صورت رکھ دی جو شفاعت کی تھی ضامن وہی صورت رکھ دی میرے خالق نے میرے دل میں ولایت رکھ دی جو شفاعت کی تھی ضامن وہی صورت رکھ دی میرے خالق نے میرے دل میں ولایت رکھ دی تو تاکہ مل جائے شرف کعبے کو حیدر کے سحر تاکہ مل جائے شرف کعبے کو حیدر کے سبب خانہ کعبہ میں حیدر کی ولادت رکھ دی تاکہ مل جائے شرف کعبے کو حیدر کے سبب خانہ کعبہ میں حیدر کی ولادت رکھ دی تو عظمتیں سب میرے اطراف رہا کرتی ہیں عظمتیں سب میرے اطراف رہا کرتی ہے دل میں خالق نے جو حیدر کی محبت رکھ دی عظمتیں سب میرے اطراف رہا کرتی ہیں صلاح اللہ محمد والا سلمان جاجی صاحب آپ سماعت کر رہے تھے ان کو ماشاءاللہ اشارہ آپ کے کوش کو ساتھ کر رہے تھے حضرت اب فہرست میں معظم جناب خادم شبیر محکمہ نصیر آبادی صاحب ہیں ڈاکٹر کیفی سنبھلی صاحب ہیں شمیم الہبادی صاحب ہیں اصل نصیر آبادی صاحب ہیں سلمقار باقر صاحب ہیں منور جلال پوری صاحب ہیں یہ آپ کے مہمان شورا ہیں جو سبھی تشریف فرما ہیں اور انشاءاللہ رب المستعان یہ کے بعد دیگر آپ کی سماعتوں کے سپرد ہوتے رہیں گے لیکن حضرت التماس کی جاتی ہے حالانکہ ان کا یہ مقام نہیں ہے ایک بہترین شاعر ہیں
ادبیات سے تعلق رکھتے ہیں اور بہت خوش عقیدتی کے ساتھ شعر کہتے ہیں اور نظر سامعین کر دیتے ہیں. میری مراد ہے محترم جناب ڈاکٹر کیفی سمبھالی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نظام عقیدت پیش فرمائیں. آپ آزاد نہ رہے صلوات شاہ پر. ویران سی آنکھیں ذرا پرنم کر دوں ویران سی آنکھیں ذرا پرنم کر دوں زخموں کے لیے کوئی تو مرہم کر دوں زخموں کے لیے کوئی تو مرہم کر دوں پھر ہاتھ بڑے شوق سے کر لینا قدم پھر ہاتھ بڑے شوق سے کر لینا قدم رک جا ذرا شبیر کا مدد آئے آئے پھر ہاتھ بڑے شوق سے کر لینا قلم کیا ذرا شبیر کا مدد بڑے شوق سے کر لینا قلم. ڈاکٹر صاحب اس مسئلے میں تمام تر کیفیتیں آپ نے نظم کر دی ہیں. سبحان اللہ قلم کر دوں گا قلموں کے لیے کوئی تو مرہم کر دوں پھر ہاتھ بڑے شوق سے کر لینا قلم بیمار مزاجوں کا شفا برسے گی بیمار مزاجوں کا شفا برسے گی ہر رنج کی ہر غم کی دوا برسے گی اور بہ جائے گا تنکے کی طرح تخت یزید بہ جائے گا تنکے کی طرح تخت یزید جب مجلس و ماتم کی گھٹا برسے گی. بیمار مزاجوں کا شفا برسے گی ہر رنج کی ہر غم کی دوا برسے گی بہ جائے گا تنکے کی طرح تخت یزید جب مجلس و ماتم کی گھٹا برسے گی. اور یہی روایت دیکھیں کہ سجاد کا اخلاص عبادت دے دے سجاد کا اخلاص عبادت دے دے شبیر کا معیار شرافت دے دے اور کعبے کی طرف بھی کوئی سجدہ کر لوں کعبے کی طرف بھی کوئی سجدہ کر لوں اے درگو بلا مجھ کو اجازت دے دے. سجاد کا اخلاص عبادت دے دے شبیر کا معیار شرافت دے دے کعبے کی طرف بھی کوئی سجدہ کر لوں اے کرم و بلا مجھ کو اجازت دے دے. آنو بھائی سنو دیکھے ویران سی آنکھیں ذرا پرنم کر دوں ویران سی آنکھیں ذرا پرنم کر دوں زخموں کے لیے کوئی تو مرہم کر دوں پھر ہاتھ بڑے شوق سے کر لینا قلم رک جا ذرا شبیر کا ماتم کر دوں. سانی نہ ہوا کوئی مثالی نہ حسن حضرت
ثانی نہ ہوا کوئی مثالی نہ ہوا ایسا تو کوئی رتبہ عالی نہ ہوا دنیا کو زمانے کو عطا کرتے رہے دامن علی کا کبھی خالی نہ ہوا ایسا تو کوئی رتبہ عالی نہ ہوا دنیا کو زمانے کو عطا کرتے رہے دامن ہی علی کا کبھی خالی نہ ہوا اجازت دیں سلام کی چاہتے سے پڑھوں ڈاکٹر صاحب آپ نے شروع میں ہی ایسے بھی سے پڑھ دیئے تو اپنی اجازت کی ضرورت بھی نہیں واہ بڑے پاک پن کے حیدر کے فاطمہ کے حسین و حسن کے ہیں ہم لوگ بھی فقیر بڑے پاک پن کے ہیں ہم لوگ بھی فقیر حیدر کے فاطمہ کے حسین و حسن کے ہیں ہم لوگ بھی فقیر بڑے پاک پن کے ہیں کہ قرآن جا کے تو ابو طالب کو کر سلام قرآن جا کے تو ابو طالب کو کر سلام سب سے بڑے بزرگ یہی بچے ہم ایمان مبارکہ کرتے ہیں احترام ہم
یہ سارے کرم و بلا کے بدن کے آئے آئے تکمیل جس سے پائے شہادت کا کتاب تکمیل جس سے پائے شہادت کا کتاب شبیل منتظر کسی ایسی کرن کے آیا تھا جن کے واسطے فردوس نباش بنا آیا تھا جن کے واسطے فردوس نباش سنتے ہیں ان کے واسطے لالے کفن کے مسلسل میں وہ نوری یہ برادران ماشاءاللہ یہ خطاب نوجوانوں کا جو توفیوں کی شکل میں توفیوں پار رہے ہیں اور اچھال اچھال کر ماشاءاللہ نشر اور واضح کر رہے ہیں سنبھال کے توفیوں پھیرنا اس لیے کہ پیسے کے تباہ سے سب امیر سمیدان کے لیے شاہر ہے پیسے کے تباہ سے سب امیر بیٹھنے ہیں جب پیسہ آتا ہے تو یہ چندہ چمک میں رکھتا ہے سلامات پڑھیں محمد وارے محمد وارے تو اسے اعتبار سے ذرا ہوشیاری کے ساتھ ہاں نور کی شبہائے مسلسل میں وہ نوری دامن میں امیدوں کی سحر لے کے گیا ہے ہاں نور کی شبہائے مسلسل میں وہ یہ نوری اہل عدم ہے عدوہ تشریف فرما ہے مزید تشریف کی ضرورت نہیں ہے ہاں نور کی شبہائے مسلسل میں وہ نوری دامن میں عقیدوں کی سحر لے کے گیا ہے گر ان کی مدد شرک ہے مشرک ہے وہ جبریل فردوس کو جو شبیر کے گھر
ابو جبريل فردوس کو جو شبیر کے گھر لے کے گیا ہے. یہ اصل میں ایک گروہ تھا جسے آپ نے سنا خوب حوصلہ افزائیاں فرمائیں. اب یہ بھی گروہ شروع ہوتا ہے یعنی اب شروع ہوتا ہے تو سب سے پہلا شاید اس گروہ کا نام اجمل سلسلی صاحب سے اعتماد کی جاتی ہے. تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں. جناب اجمل صاحب نام نہیں ہے تو گردن گھمانے سے کوئی فائدہ نہیں. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. محترم جناب ارشد جلال سلسلی صاحب سے تماس کی جاتی ہے. تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں. آپ حضرات بابا سے بلند نعرہ صلوات کی شان سہما ہوا لشکر لبے دریا ہی الگ ہے. سہما ہوا لشکر لبے دریا ہی الگ ہے. عباس کی حیرت کا نظارہ ہی الگ ہے. سہما ہوا لشکر لبے دریا ہی الگ ہے. عباس کی حیرت کا نظارہ ہی الگ ہے. وہ قابض بھی رہا پانی پر منہ نہ لگایا. ماشاءاللہ
شاء الله اللہ خیر بھائی جزاک حیدر کے مریضوں سے نفر دین کی بات گندے پانی میں عریضہ نہیں چھوڑا جاتا گندے پانی میں عریضہ نہیں چھوڑا جاتا اور تحقیق کرو فاجر و فاسق تو نہیں ہے تحقیق کرو فاجر و فاسق تو نہیں ہے ہندا کے پسر کا کوئی عاشق تو نہیں ہے جزاک اللہ ارشد جلال صاحب آپ کے روبرو تھے